गुजारिश है कि बलूचिस्तान का मसला आज का नहीं है। बलूचिस्तान का मसला को ये कोई 76 साल से शुरू हुए मसले हैं, लेकिन इसको संजीदगी से देखा नहीं गया तो आज इस नहज तक पहुंच गया। जो सबसे बड़ा बलूचिस्तान का मसला, अभी हम समझते हैं कि जी चले हमारे साहिल का मसला, वसाइल का मसला, हमारी बेरोज़गारी का मसला, हमारी 76% बिलो द पॉवर्टी लाइन, एक ही मुल्क में देखें, एक ही मुल्क में पंजाब में 33% बिलो द पॉवर्टी लाइन और बलूचिस्तान उसी मुल्क का हिस्सा वो 76% बिलो द पॉवर्टी लाइन। इन चीज़ों को हमने बार बार एड्रेस किया, लेकिन इन सबसे जो बड़ा अहम मसला है हमारी लापता अफराद का, हमने उनको सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, कौमी असम्बली ऑफ पाकिस्तान में, सूबाई असम्बली ऑफ पाकिस्तान में कहीं दफ़ा, यानी इसमें मुख्तसर मैं ये बात कहूँ कि जब डॉक्टर मालिक को वज़ीर आला बनाया गया तो उसने डिमांड यही रखा कि जी आप हमें इजाज़त दोगे कि जो बलोच हमारे लीडरान बाहर मुल्क से बैठे हुए हैं हम जाके उनसे बात करें और उनको हम कायल करके इधर ले आएँ। और हमने उनको ये भी कहा कि देखिए बलूचिस्तान का मसला ये बंदूक के ज़ोर से हल नहीं होगा, बलूचिस्तान का मसला ईमानदारी की बुनियाद पे एक निगोसिएशन पे अगर 100% नहीं तो 70-80% तक हल हो सकता है। उसमें उन्होंने डॉक्टर मालिक को कहा ठीक है जी गो हेड, जिसमें उस वक़्त की वज़ीर आज़म भी शामिल था और उस वक़्त का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी शामिल था। उसने 4 रुकनी कमेटी रखा, जिस 4 रुकनी कमेटी में हम 2 आपके सामने बैठे हुए हैं, सदर कमाल खान साहब भी उस कमेटी का हिस्सा था, मैं भी इस कमेटी का हिस्सा था, डॉक्टर मालिक की सरबराही में हम उसमें नवाब मोहम्मद खान शावानी साहब भी थे और मीर खालिद खान लागो साहब भी थे। हम 5 लोग जाके उनसे बड़ी हमारी गुफ्तगू शनीद हुए, वापस आए तो ये इनकी देखें बलूचिस्तान के मसले के हवाले से उन्होंने हमसे पूछा भी नहीं कि भाई अगर बलूच कहता क्या यार, बलूच का रिपोर्ट तो दे दो। हमने अपनी छोटी का जोर लगाया, आज तक हमसे किसी ने नहीं पूछा कि जी अगर आप गए मिले तो उन्होंने आपको क्या जवाब दिया, तो उन्होंने आज तक हमसे पूछा भी नहीं। तो उनकी संजीदगी का आप इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए हमने बार बार एक बात किया कि जो आईन पाकिस्तान है, जो आपका ग्रीन कलर का किताब है, आप उस पर अमल दरामद करो। हमने उससे ज़्यादा तो कुछ नहीं कहा, लेकिन एक बात ज़रूर, ये जो मौजूदा मसला है, देखिए जी हमने अगर साइंदक पे अख्तर जान की पार्टी ने बात किया, हमने भी अलहदा बात किया, शायद ANP ने बात किया या हमारी पार्टी के यहाँ पे मोतबरीन बैठे हुए उन्होंने बात किया, अगर हमने रिकॉर्डिंग पे बात किया, एक ने किया, अगर उस पर ग्वादर पे बात किया, हमने समंदर की उस पर हमारे जो एरियाज़ है उन पर बात किया, हमने यहाँ पे बहुत सी चीज़ों पे, लेकिन ये जो मौजूदा मसला हुआ है, देखिए जी यहाँ पे बलूचिस्तान में जो कौमें आबाद हैं, इस सरजमीन पे के जो भी है, पश्तून है, बलूच है, यहाँ पे हज़ारा है या सेटलर है, हमारे यहाँ हमारे नंगो नामूस के हवाले से हमारी औरत और हमारी बच्चों का जो इज़्ज़त है, मैं समझता हूँ कि वो बलूचिस्तान की सरजमीन पे रहने वाले सब के लिए बिल्कुल मुनफरिद। अभी मैं हिम्मत है सदर अख्तर जान का, मैं उनको तो खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये मसला उनका सिर्फ पार्टी का नहीं, ये पूरे बलूचिस्तान का मसला है, ये पश्तून का मसला है, ये हज़ारा का मसला है, ये सेटलर भी है उनका मसला है। लेकिन खिराज तहसीन सरदार साहब को, उनकी पार्टी को, कि उन्होंने इस सिलसिले को स्टार्ट किया और शुरू किया, वहाँ से आ गए। नेशनल पार्टी उनके साथ है, नेशनल पार्टी उनके दरना में बैठे हुए हैं, मैं सरदार अख्तर जान साहब सदर कमाल खान साहब, सदर अख्तर जान के साथ अभी जो 3 दिन का मौका, 2 दिन का मौका और है 6 तारीख से, हमारी आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद कि हुकूमत अब भी समझने की कोशिश करे कि जी जब आज सारी पार्टियां बलूचिस्तान के एक पेज पे है और वो कहते हैं कि ये हमारी नंगो नामूस का मसला है, ये हमारी इज्जत का मसला है, कि हमारी बच्चियों को चौकों पे आपने उनकी जो चादरें हैं आपने खींच के उनको घसीट के ले गए हो, ये हमारी इज्जत और नंगो नामूस का मसला है। हम ठीक है कि हर साइंदक पे, हम रिकॉर्डिंग पे, हर जगह हमारी पार्टियों का सारा एक बात एक रहा, लेकिन हर एक ने अपनी तरीके से इसको लिया, लेकिन इस मसले को हमने इकट्ठे होकर लिए हैं। अभी भी वक्त है आपके साथ संजीदगी से देखिए कि ये 2 दिन में हमारी जो ख़वातीन हैं उनको रिहा करें। और दूसरी, मैं आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आप दोस्तों की इस एक अहम बात को कि देखिए जी ये जो हमारी गुमशुदा अफराद है, ये इस रियासत के मुंह पे एक काली कलक है। हम ये कहते हैं कि आप इनको लाओ, आप इनको बिठाओ, कहीं आप इनको रखो और आप इनको जजों के सामने पेश करो। आपका जो है काजी कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट में ये अरबों रुपए का खर्चा जो हुकूमत इन रियासत या अदारों पे करता है, हमारे बैठे हुए बैरिस्टर साहिबान, हमारी वकला बिरादरी बैठा हुआ है, ये अरबों रुपए आप खर्च करते हो, आप इनको लाओ। अगर इनमें कोई कसूर है,
دیکھیے اگر کوئی قصور ہے آپ ان کو جو قانون ہے آپ کا سزا دو, اگر نہیں ہے تو ان کو کم سے کم ان کی, ابھی دیکھیے ہماری خواتین 14 سالوں سے ان کی شوہر گئے ہوئے ہیں, وہ مل نہیں رہے ہیں, ان کو یہ پتہ نہیں ہے. ہم یہ بات بار بار کر چکے ہیں, شاید ہمارے صحافی دوست بیٹھے ہوئے ہیں, ہماری ان خواتین کو یہ پتہ نہیں کہ جی ہماری شوہر اس وقت زندہ ہے مردہ ہے, میں جو ہے اس وقت بیوہ ہوں یا کوئی میں شادی شدہ ہوں. بہت سے منگنی ہو چکا ہے ہمارے یہاں بلوچوں میں, لڑکیوں کی منگنی ہو چکے ہیں, 12 سال سے ان کا منگیتر گم ہے. اس ابھی بلوچ کا ایک اصول ہے, وہ اس لڑکی کو کہیں اور دے بھی نہیں سکتا کہ بھائی شاید اس کا منگیتر آ جائے. اگر منگیتر نہیں بھی ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے انتظار میں کہ بھائی ہماری بلوچ کا ایک کلچر ہے, قانون ہے. میں سمجھتا ہوں یہ کالی کلک ہے اس ریاست کی منہ پہ, اس پہ اسے سنجیدگی سے سوچ کے اس کو حل کرنا ہوگا, نہیں تو یہ جو ہم ابھی بیٹھے ہیں یہ سلسلہ ادھر نہیں رکے گا, ہم اس کو آگے لے جائیں گے. تو ان دا کٹ دا لانگ, بہت میں نے باتیں کیا, اگر وہ اس 3 دن میں اس کو نہیں کرتا تو یہ جو لانگ مارچ کا سلسلہ ہے وہ لگ پاس سے روانہ ہوگا, ساری پارٹیاں اس میں ہوں گے اور یہاں سے بھی ساری پارٹیاں آگے جائیں گے تاکہ یہ اکٹھے ہو کے اس ایشو کو سالو کریں. اور ایک آخری بات, دیکھیے آپ قانون کی بات, میں خود جب بی ایس او میں رہا ہوں, بی ایس او کا صدر, میں 7 دفعہ اریسٹ ہو چکا ہوں. میں رہا ہوں اس میں کینٹ تانے میں, کیا تھا, ہم نے روڈ بلاک کیا, بی ایس او نے روڈ بلاک کیا, ہم گرفتار, ہمارے خلاف ایف آئی آرز. آج سردار اختر کے 1100 لوگوں پہ ایف آئی آر ہوا ہے کہ جی آپ لوگوں نے روڈ بلاک کیا. اچھا اگر سردار اختر یا بی ایم پی یا نیشنل پارٹی یا بی ایس او روڈ بلاک کرے گا, ایف آئی آر اور گرفتار. آج آپ نے پورے بلوچستان کے روڈ کو بلاک کر چکے ہو تو پھر سرکار پہ بھی تو ایف آئی آر ہونا چاہیے نا. ایک قانون ہے ملک کا, مجھ پہ ایف آئی آر میں کروں, اگر آپ کرو تو ایف آئی آر نہیں ہے. یہ کیسا ریاست, کیسا قانون ہے. تو آخر میں آپ سب دوستوں کا شکریہ, اور اس حوالے سے کہ ہمارے ایک گزارش ہے, ساری بلوچستان کے لوگ جدھر بھی ہے جو دھرنے کا سلسلہ ہے اس میں وہ اپنا شمولیت کو یقینی بنائیں, چاہے ہمارے قبائلی سردار ہیں, قبائلی قوم ہے, قبائلز ہیں, یا ہمارے ساری پشتون بلوچ ہزارہ جو بھی ہے, اس پہ شمولیت اپنا یقینی بنائیں. منت وارتے ہیں جواب دے دیے. صرف ایک چھوٹا سا میں گزارش کروں. ایک تو ایک سوال ہمارے دوست نے سب سے پہلے کہ جی نیشنل پارٹی کی بھی حکومت میں رہا اور بی ایم پی بھی رہا, آپ لوگوں نے کیا کیا. دیکھیے جی, ہمیں 2.5 سال جو حکومت ملا, حکومت میں ہمارا نمبر 1 یہی تھا کہ ہمارے گمشدہ افراد کا مسئلہ, دوسرا تھا کہ جو ہزاروں کے کارڈ ہولڈرز ہیں ان سے لے لو. جو بلوچستان کا حال 2012 میں تھا وہ 14 میں نہیں تھا, وہ اس لیے تھا کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کی کنٹرول میں سسٹم آ رہا تھا, نمبر 1. دوسرا 2.5 سال کے بعد ڈاکٹر صاحب کو اس لیے بھی نکالا گیا کیونکہ سائن تک جو 98 میں ان کو دیا گیا کہ 2% بلوچستان اور 50% چائنا اور 48% اسلام آباد, اس پہ ہمیں اختلاف تھا. میرا بلکہ سینٹ میں تقریر ہے کہ یار جو مولانا صاحب کو پتہ ہے جو زکوٰۃ بھی 2.5% ہے, ہمیں 2% بلوچستان وہ بھی ہمیں نہیں مل رہا ہے. دیکھیے جو ہمیں نکالا گیا, یا سردار عطا اللہ خان مینگل صاحب 8 مہینے کے بعد نکالا گیا, وہ اسی لیے نکالا گیا کہ ہم بلوچستان کے اصل حقوق اور معاملات کے سنجیدہ تھے جو ہمیں نہیں چھوڑا گیا. دوسرا ایک دوست کا سوال تھا کہ اگر ہم ڈاکٹر مارنگ بی بی کو بھیجیں گھر. دیکھیے ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ ڈاکٹر مارنگ بی بی کے ساتھ بیبو بلوچ بھی ہے, بی برگ بھی ہے, ان کی ساری لیڈرشپ ہے, اور ان کے ساتھ لیڈرشپ کے ساتھ بہت سے خواتین ہیں جو کہ بے گناہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں. ابھی اگر ان کا کوئی ایف آئی آر اوپر نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, آپ نے ان کو رکھا ہوا ہے. دیکھیے سندھ حکومت نے سمیدین بلوچ کو کس طرح انہوں نے چھوڑ دیا. ایک قانون ہے, ایک ملک ہے, وہ ایک کتاب ہے. جب اسی بنیاد پہ آپ نے سمیدین بلوچ کو سندھ میں رکھا اور سندھ حکومت نے کہا کہ نہیں جی اس کو چھوڑ دیں, وہ اپنی گھر پہنچ گئی, تو وائی بلوچستان اس قانون پہ, ایک ریاست, ایک ملک, 2 صوبے, آپ اس پہ عمل کیوں نہیں کرتے ہو. ایک آخری بات میں کروں, اس جو ہماری اتحاد ہے اس میں وزن اس بنیاد پہ بہت زیادہ ہے کہ میں بہت سے ہماری مفتی صاحب ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, شاید اس کے علم میں ہوگا, 1995 میں سردار اختر جان اور ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم کلات اسٹیٹ الاؤنس کو کاٹ دیا گیا تھا, حکومت اس کو کر نہیں رہا تھا, ہم مستونگ سے پیدل روانہ ہوئے. ہمارے جو سینئر دوست بیٹھے ہوئے ہیں ان کے علم میں ہے سارا. ہمیں سردار اختر جان مینگل صاحب اور ہم پارٹی سارے اکٹھے تھے, ہم وہاں سے آ رہے تھے, جہاں پہ شام ہوتا تھا سو جاتے تھے, وہاں سے ہم نکلتے تھے. جب ہم آکی گراؤنڈ کے سامنے پہنچے, ہم نے ٹینٹ لگایا تو سرکار آ کے ہمیں ٹرکوں میں ڈال کے لے گئے, اور مجھے اور سردار اختر جان صاحب کو کینٹ تانے میں ڈالا گیا, اور ہمارے تقریباً 1000 ورکروں کو بلوچستان کے مختلف تانوں میں ایون مشق تک پہنچا دیے گئے. 17 دن کے بعد
حالانکہ تانے میں ہماری بجلی کاٹ دیا گیا، پانی کاٹ دیا گیا، اس وقت وہ لائن والے ٹیلی فون تھے وہ کاٹ دیے گئے، ہم سارے